बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं इरफान हाशमी लंदन स्टूडियो से आपसे मुखातिब हूँ। आज 26 अप्रैल है, दिन है इतवार का, और आज की हमारी ये पहली वीडियो है। दोस्तों, प्रोग्राम शुरू करने से पहले मेरी आप तमाम सुनने और देखने वालों से दरख्वास्त है कि आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। हमारा 1 मिलियन का टारगेट है बाय द एंड ऑफ दिस ईयर, अल्लाह ताला के हुक्म से और आप तमाम दोस्तों के ताउन से हम इसे ज़रूर अचीव करेंगे। दोस्तों, सबसे पहले बात करेंगे कश्मीर जलसे के हवाले से, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का ये रोड शो था, जलसा था, रैली थी, यौम तासीस, आप इसे जो भी नाम दें। अगर ये कहा जाए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इसमें कुछ लेना देना है, तो मेरा ख्याल है कि ये तहरीक इंसाफ नहीं बल्कि इमरान खान है जो आज हमें कश्मीर में बोलता हुआ नज़र आया, जो आज हमें कश्मीर में हर तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के झंडे में नज़र आया। आज इमरान खान जेल में कैद तो ज़रूर है, लेकिन आज उसकी नुमाइंदगी पाकिस्तान में कश्मीरियों ने की, कश्मीर की आवाम ने की, और सड़कों पर निकल कर इमरान खान का पैगाम जो है वो पूरी दुनिया और ख़ास तौर पे पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को पहुंचाया। सोहेल अफरीदी साहब की तकरीर और इस तकरीर से जुड़ी हुई कुछ बातें, और फिर आगा सरवर ने सोहेल अफरीदी को रोका और वो तमाम सवालात जो आप लोगों के हैं वो सोहेल अफरीदी के सामने रखे गए। अब जवाब तो नहीं आया जो आगा ने वीडियो शेयर की है, लेकिन उनमें जो सवालात पूछे गए वो क्या थे, और फिर सोहेल अफरीदी का इस हुकूमत के बारे में क्या कहना है। सोहेल अफरीदी साहब ये कहते हैं कि पर्ची अमेरिका से आई, यहां पाकिस्तान में इसको ट्वीट कर दो, वैसी ही ट्वीट कर दी गई। रजीम चेंज ऑपरेशन के बाद कश्मीर में मुसल्लत शुदा टोले का रवैया कश्मीरी अवायद के खिलाफ है। ये टोला ओछे हथकंडे अपना रहा है और इनके जरिए अपने मजमूम मकासद में कामयाब नहीं हो सकता। मुखालफिन ज़हनी और अखलाकी पस्ती की आखिरी हद तक पहुंच चुके और अडयाला के बाहर इमरान खान की पुरअमन बहनों पर लाठीचार्ज किया जाता है। बहुत जल्द बड़े पैमाने पर एहतजाज की कॉल दी जाएगी और इस बार पूरा पाकिस्तान बाहर निकलेगा, जबकि 6 मई को कलम छोड़ हड़ताल की कॉल दी जाएगी। अब देखना ये होगा कि ये कलम छोड़ हड़ताल जो है ये केपी के लेवल पर होगी, पूरे मुल्क के लेवल पर होगी, और इसका नतीजा क्या निकलेगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यकीनन अपना वक्त ज़ाया कर रही है, और आप रैलियां करें, आप स्ट्रीट मोबिलाइजेशन करें, आपने जो कुछ करना है आप करें, इसका अब कोई फ़ायदा नहीं होगा। चूँकि सियासत के अंदर जब बर वक्त फ़ैसले नहीं किए जाते हैं तो उसका अंजाम यही होता है कि आपकी ना कोई मंजिल होती है, ना आपकी कोई हिकमत अमली होती है, और ये भी नहीं पता होता कि आपने जाना किधर है। इन तमाम कायदीन का इस वक्त मसला ये है कि ये कोई बड़ी कॉल देने की पोजीशन में नहीं है। सियासी कमेटीज़ के अंदर सेनेट की टिकट किसको मिलेगी, किस धड़े का पलड़ा भारी हो रहा है, कौन सोहेल अफरीदी के ज़्यादा करीब है, इसकी टांग कैसे खींचनी है, और मुखालफिन जो हैं वो एक दूसरे के खिलाफ साजिशें कर रहे हैं। सोहेल अफरीदी के खिलाफ साजिश हो रही है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ साजिश हो रही है, और दोस्तों जो मेजॉरिटी वक्त है इन तमाम सियासी कमेटीज़ के अंदर बहनों के खिलाफ जो है वो गुफ्तगू की जाती है कि सियासत के अंदर मुदाखलत हो रही है। आपने देखा होगा कि अलीमा बीबी के जो कुछ दिनों की जो स्टेटमेंट्स हैं मंगल और उसके बाद जो उन्होंने दी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर, उसमें जो उनके अल्फाज का चुनाव है वो पहले जैसा नहीं है। वो कहती हैं कि हम रिक्वेस्ट ही कर सकते हैं ना सियासी कायदीन को कि आप आएँ। तो ये सारा वक्त इनका एक दूसरे के खिलाफ एक महाज आराई के अंदर गुजर जाता है। दोस्तों, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास 6 मई की अगर आप बात करें, इस तनाजुर में याद रखिएगा कि बेहतरीन मौका है कि हफ्ते में 2 दफ़ा अडयाला के बाहर जाए। मैं आपको ना हर प्रोग्राम में ये बात इसलिए कर रहा हूँ कि आपको किसी तारीख की ज़रूरत नहीं है, जब जाकर सिर्फ बहनों के साथ खड़े हो जाएं। आज जितनी बड़ी तादाद में कश्मीरी अवाम निकली हुई थी, अगर इसमें से सिर्फ 25% भी लोग अडयाला के बाहर जाकर बैठ जाएं तो इमरान खान की रिहाई इन तमाम लोगों को करनी पड़ जाएगी। आज वो सवाल जो पाकिस्तान में हर शख्स की ज़ुबान पर हैं, जहन में हैं, वो आज आगा ने पूछे जी, आगा शेख सरवर, वो नौजवान जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के धरनों को और जो स्ट्रीट मोबिलाइजेशन उसे कवर करता है, आगा ने पूछा जी कि आपके पास इमरान खान की रिहाई के लिए क्या प्लान है। इमरान खान की बहनें अकेली अडयाला के बाहर बैठी होती हैं, आप अडयाला क्यों नहीं आते और वहाँ पर आकर क्यों नहीं बैठते। महमूद खान अचकज़ई को आपने एहतजाज के लिए कहा और महमूद अचकज़ई नाराज़ हो गए, लेकिन ये बात आपने मीडिया पे आके क्यों नहीं बताई। लेकिन सोहेल अफरीदी के किसी सवाल का जवाब जो है वो नहीं दे सके और वो खामोशी से। और देखें एक और काम ये हुआ कि जो उनके आसपास जितने भी बॉडी गार्ड्स थे, उनके जो स्क्वाड के लोग हैं, उनको बताया जाता है कि यार जब ज़रा सवालात हो जाएं तो ज़रा धक्का देना, निकल जाना, लेकिन सवाल का जवाब ना देना या देना, इट डजेंट मैटर। जो चीज़ मैटर करती है, सोहेल अफरीदी आपको अडयाला के बाहर बहनों के साथ जाकर खड़े होना चाहिए। ये 26 अप्रैल, 25 अप्रैल, 1 मई कलम छोड़ हड़ताल, इनसे अब कोई फ़ायदा नहीं होगा। ये तहरीकें आप चलाएं, असल तहरीक है इमरान खान की रिहाई। और यकीनन पाकिस्तान की आवाम, वो आवाम जिसने आपको मैंडेट दिया, वो डिज़र्व ज़रूर करती है कि उनको ये ज़रूर बता दिया जाए कि जो रिहाई फोर्स आपने बनाई थी उसका क्या बना।
عمران خان کی رہائی کے لیے کال کب آئے گی اور کون کال دے گا؟ اچکزئی صاحب کو پکڑا جائے، علامہ راجہ ناصر عباس سے سوال کیا جائے، جو بیرسٹر گوہر ایکٹنگ چیئرمین ہے، قائم مقام چیئرمین پاکستان تحریک انصاف، اس سے سوال کیا جائے، شیخ وقاص سے پوچھا جائے، کس سے پوچھا جائے کہ عمران خان کی رہائی کے لیے لائے عمل کہاں سے آئے گا اور آپ کس چیز کا انتظار کر رہے ہیں؟ یہ سوال آغا نہ کرتا پاکستان کی عوام کے ذہنوں میں ہے، آپ اس کا جواب دیں یا نہ دیں، لیکن یہ سوال ہر پلیٹ فارم کے اوپر آپ تمام لوگوں سے جو ہے وہ ہوتا رہے گا۔ اور دوستو آگے چل کر میں آپ کو نا سہیل وڑائچ کا رائے عامہ کس نے اس کو گمراہ کیا اس پر تفصیل سے بات کریں گے، لیکن اس سے پہلے یہ سہیل وڑائچ اور ان جیسے دوستوں کے لیے پاکستان کی جو موجودہ حکومت ہے اس سے اس سکینڈل کا آغاز ہوتا ہے 2017 میں۔ اور سکینڈل کیا تھا؟ شہباز شریف کی جانب سے 120 ارب روپے کے سولر پینل اوور انوائسنگ اور منی لانڈرنگ کیس میں ملوث تمام افراد کے خلاف فوری قانونی کارروائی کی ہدایت جو ہے وہ کر دی گئی ہے۔ وزیراعظم کی جانب سے 17/22 تک جاری رہنے والی اس غیر قانونی اسکیم پر شدید تشویش کا اظہار کیا، جو متعدد اداروں کی غفلت کی نشاندہی تھی۔ اس اسکینڈل میں ملوث یا غفلت برتنے والے تمام سرکاری افسران کی نشاندہی کر کے ان کے خلاف کارروائی کی جائے۔ احتساب کو یقینی بنانے کے لیے وزیراعظم آفس کی جانب سے تادیبی کارروائی اور قانونی چارہ جوئی کی نگرانی کے لیے 2 اعلیٰ سطح کی کمیٹیاں تشکیل دی گئی۔ آپ کو یاد ہوگا ایک گندم کا اسکینڈل بھی آیا تھا، اس کا کیا بنا کسی کو کچھ معلوم نہیں ہے۔ اس ملک میں چینی کا اسکینڈل آیا اور ہمیشہ آتا ہے، ہر دور میں آتا ہے، کیا بنتا ہے کسی کو کچھ معلوم نہیں۔ یا تو ریکارڈ کو آگ لگا دی جاتی ہے، یا پھر لوگ جو ہیں ان کے مرنے کا انتظار کیا جاتا ہے، یا پھر ان کو کچھ دے دلوا کر آپ ملک سے باہر بھیج دیتے ہیں اور ہمیشہ کے لیے پاکستان کے سیاسی منظرنامے سے غائب کر دیا جاتا ہے۔ کچھ لوگ سزائیں بھی کاٹتے ہیں، لیکن اس پورے عرصے میں کسی کو ہوش ہی نہیں آیا کہ ایک سکینڈل جو 2017 میں شروع ہوتا ہے، آپ کی حکومت تھی، آپ کی حکومت 17 میں تھی، 18 میں تھی، آپ لوگ بیٹھے ہوئے تھے اس حکومت کے اندر اور آپ کو یہ فیصلہ کرنا تھا کہ پاکستان کے اندر جو یہ پورا سکینڈل نکلا ہے اس کے تانے بانے کس کے ساتھ ملتے ہیں۔ لیکن اب خبر یہ آ رہی ہے کہ شہباز شریف صاحب نے جو ہے باقاعدہ ایک اعلان کر دیا۔ اب دیکھیں، اگر شہباز شریف صاحب اعلان نہ کرتے تو کیا پاکستان کے جو ادارے ہیں، انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں، کیا یہ ان کی ذمہ داری نہیں؟ اور جس ادارے میں یہ سب کچھ ہو رہا تھا وہاں پہ افسران کیا کر رہے تھے؟ 17 کے اندر یہ سکینڈل شروع ہوتا ہے، 2022 میں خان صاحب کی حکومت ختم ہوئی، اس وقت تک یہ جاری رہتا ہے۔ تو اس دوران جب یہ شروع ہوا کسی نے یہ پوچھنا گوارا نہیں کیا کہ اس سکینڈل کا جو ماسٹر مائنڈ ہے وہ کون ہے۔ تو اب ایک پریس ریلیز جو ہے جی جاری کی گئی ہے اور صرف نجی افراد، کمپنیوں کو ہی نہیں بلکہ سرکاری افسران کو بھی کڑے احتساب کے دائرے میں لاتی ہے۔ یہ انہوں نے ایک پریس ریلیز جاری کر کے اپنی جو حجت تھی وہ پوری کر دی ہے۔ دوستوں میں آپ کو ایک خبر یہ بھی دے دوں، اور اس خبر کا تعلق ہے پاکستان کی عوام کے ساتھ۔ ایک طرف اربوں کی کرپشن ہے جس کے اوپر جب ان کا دل چاہتا ہے وہ کمیٹیاں بنا دیتے ہیں، جب دل چاہتا ہے احتساب شروع ہو جاتا ہے۔ کیا کیوں جاتا ہے؟ اس لیے کہ اس وقت انہوں نے کسی کو بچانا ہوتا ہے جب تک اس کا بندوبست نہ ہو جائے۔ مثال کے طور پر پاکستان میں اس حکومت کے بہت سارے سکینڈلز جو تھے، کیسز جو تھے، وہ عدالتوں میں ضرور گئے، لیکن ان کو داخل دفتر کر دیا گیا، رکھ دیا گیا، ڈیپ فریزر میں کسی فائل کو بند کر دیا گیا اور چھپا کے رکھا گیا کہ جب ضرورت پڑے گی تب اس کو کھولے گے۔ ابھی حالات ہمارے پاس ہمارے حق میں نہیں ہے، عدالتیں ہمارے حق میں فیصلہ نہیں دیں گی، اس لیے نواز شریف صاحب نے اپنی اپیل کو جو ہے وہ ہمیشہ کے لیے جو ہے وہ بند کروا دیا، اور اس وقت تک بند کروایا جب تک دوبارہ سے حالات ان کے لیے سازگار نہیں ہو جاتے۔ آپ دیکھ لیں نواز شریف صاحب کے کیس کے اندر یہی کچھ ہوا۔ دوسرا جو سکینڈل اس وقت پاکستان میں جی وہ ہے تیل کا۔ دنیا میں تیل کی قیمتیں اوپر گئی، پاکستان میں بھی جانی چاہیے، بالکل ٹھیک ہے، لاجک بالکل درست ہے، لیکن پاکستان میں جو پرانا تیل تھا، جو پرانی قیمت پر حاصل کیا گیا، آپ نے کیا کیا؟ آپ نے اسے نئی قیمت پر بیچنا شروع کر دیا۔ یہ پیسہ کس کی جیب میں گیا؟ پاکستان کی عوام ڈیزرو کرتی ہے نا جاننا۔ آج بجلی کی قیمتیں کہاں جا رہی ہیں یہ بھی ڈیزرو کرتی ہے پاکستان کی عوام جاننا کہ کس کی جیب میں تمام پیسہ جا رہا ہے۔ دوستو ایک اور خبر اس میں یہ ہے، پیٹرول کی قیمت بڑھا کر اور مٹی کا تیل جو ہے اسے گھٹا دیا گیا۔ حکومت نے مٹی کا تیل 63 روپے 60 پیسے فی لیٹر سستا کر دیا۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق مٹی کے تیل کی نئی قیمت 365 روپے 21 پیسے فی لیٹر ہوگی۔ دیکھیں اس کی ڈومیسٹک کنزمپشن اب ویسی نہیں ہے جیسی ماضی میں ہوتی تھی، اس کی کمرشل کنزمپشن ہے، اس کی انڈسٹریل کنزمپشن ہے، اور اس کا فائدہ عوام تک نہیں ہے۔ آپ یہ کہتے ہیں کہ وہ چیز جو پاکستان کی عوام کے ساتھ جڑی ہے اس کو تو ہم مہنگا کریں۔ تیل ہر بندہ استعمال کرتا ہے، پیٹرول کی قیمتیں اس لیے اوپر جا رہی ہیں۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق اگلے 15 روز کے لیے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اس طرح جو ہے اضافہ کر دیا جائے گا۔ تو یہ پیٹرولیم کی جو مصنوعات اور جو پرائسز اوپر جا رہی ہیں، اس میں بھی پاکستان کی حکومت کی غلط پالیسی اور غلط اندازے ہیں کہ آج ہم کہاں پر کھڑے ہیں۔ اور اس میں آپ کو ایک خبر یہ بھی دے دوں کہ کراچی میں پانی کا ایک بحران، اور اس سے پہلے بھی ٹینکر مافیا وہاں پہ کام کرتا رہا ہے، لیکن اب یہ بتایا جا رہا ہے کہ جو پمپنگ اسٹیشن ہے دھیابے جی اسٹیشن کے 9 پمپ میں سے 7 پمپ 48 گھنٹوں کے لیے بند رہیں گے، وہاں پر کوئی
کام ہو رہا ہے اور اس کی اپگریڈیشن کا معاملہ چل رہا ہے، لیکن ہم نے اس سے پہلے بھی کراچی میں پانی بکتے ہوئے دیکھا ہے، اور تقریباً یومیہ 250 ملین گیلن پانی کی کمی کا سامنا ہے اس سے کراچی شہر کو۔ کراچی جی ہمارے دل کے بہت قریب ہے، اور آئی وش کہ میں کراچی کو ریگولر وزٹ کر سکوں، مجھے کراچی سے بہت پیار ہے۔ کراچی کی بات کرنا اس لیے بھی ضروری ہے کیونکہ ہماری سب سے بڑی جو ویورشپ ہے وہ کراچی کی ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ میں باقی کسی شہر سے پیار نہیں کرتا۔ کراچی کے لوگوں کے ساتھ ہر دور کے اندر برا سلوک ہوا، استحصال ہوا، انہوں نے ووٹ جس کو دیا انہوں نے کچھ نہیں کیا اس شہر کے لیے۔ اور دوستوں میں آپ کو ایک خبر یہ بھی دے دوں، اور خبر یہ ہے کہ پاکستان میں غذائی قلت کے جو فگرز ہیں بہت ہی بھیانک ہیں۔ تفصیلات کے مطابق پاکستان دنیا کے شدید غذائی بحران کے 10 بڑے ممالک میں شامل ہو چکا ہے۔ 1 کروڑ 10 لاکھ افراد شدید غذائی عدم تحفظ کا شکار ہیں۔ پاکستان کی معاشی صورتحال اور مہنگائی غذائی بحران کو مزید گہرا کر رہی ہے۔ پاکستان میں 93 لاکھ افراد کرائسس جبکہ 17 لاکھ افراد ایمرجنسی کی انتہائی خطرناک صورتحال میں شامل ہیں، جو قحط سے ایک قدم پیچھے تصور کی جاتی ہے۔ اور یہ ایک انٹرنیشنل رپورٹ اقوام متحدہ کی حمایت یافتہ گلوبل رپورٹ آن فوڈ کرائسس میں یہ انکشاف کیا گیا۔ تو آپ جہاز خرید لیں، میرا خیال ہے آپ شہباز شریف صاحب کے جو مہنگے مہنگے کوٹس ہیں ان کے اوپر اخبارات کے اندر خبریں لگوا لیں۔ آپ آدھے شہر کو بند کرنے کے بعد پاکستان کی جو سفارتی محاذ کے اوپر کامیابیوں کے چرچے دنیا کے اخبارات میں لکھوا لیں اور بات کی جائے۔ ہمیں اس کا کوئی فائدہ نہیں ہو رہا۔ پاکستان آج کہاں سٹینڈ کر رہا ہے یہ فگرز آپ کو بتائیں گے، یعنی 1 کروڑ 10 لاکھ لوگ جو ہیں وہ روزانہ بھوکے سوتے ہیں پاکستان میں، اور یہ ایک ایسی رپورٹ ہے جس میں اقوام متحدہ کی سپورٹ بھی حاصل ہے، یعنی کہ کسی ایسی این جی او کی رپورٹ نہیں ہے کہ آپ نے حکومت مخالف کوئی رپورٹ بنانی اور وہ آپ کو بتائیں گے حکومت کو لٹکانے کے لیے۔ یہ وہ ادارے ہیں جو دنیا میں پاکستان کے حالات بتا رہے ہیں، لیکن پاکستان میں کیا ہے، نواز شریف صاحب کے پروٹوکول کی تصویریں ہونی چاہیے، اسپیکر صاحب کسی علاقے میں جاتے ہیں ان کی پروٹوکول کی تصویریں ہونی چاہیے، اور اس حکومت کی بے حسی چھپانے کے لیے، ان کے چہروں کو چھپانے کے لیے، ان کی کرپشن کو، ان کے پورے اندازے جو سیاست ہے اس کو چھپانے کے لیے، بڑھانے کے لیے، ان کی نیریٹو بلڈنگ کے لیے آپ کروڑوں کے اشتہارات دیں۔ اگر یہ پیسہ پاکستان کی عوام پر خرچ ہو جائے تو یقیناً پاکستان کے اندر یہ فگرز نہ آ رہی ہوتی جو آج ہمیں دیکھنے کو مل رہی ہیں۔ بہت ہی تکلیف ہوئی ہے ان فگرز کو پڑھ کر دیکھ کر کہ پاکستان میں 1 کروڑ 10 لاکھ افراد جو ہیں شدید غذائی عدم تحفظ کا شکار ہیں، اور یہ پاکستان کے اندر حالات ہیں جی۔ اس کا صرف ایک حل ہے کہ ایک عوامی حکومت ہو، عوام فیصلے کرے، نہیں تو سر یہ اکنامک ہٹمنز اسی طرح آئیں گے، ہمیں ہماری مستقبل پر قبضہ کریں گے، ہمارے خلاف فیصلے کروائیں گے، اور آج آپ دیکھ لیں کہ پاکستان میں کیا ہو رہا ہے۔ یہ جمہوریت کو نقصان پہنچانے کا یہ نتیجہ نکلتا ہے۔ اور دوستو اب ایک اور سہیل کے بارے میں بات کریں گے، یہ ہیں جی سہیل وڑائچ صاحب۔ آج ان کا ایک کالم میری نظر سے گزرا، اس کی کچھ لائنیں جس میں انہوں نے پاکستان کی جمہوری تاریخ کو دوبارہ سے ری رائٹ کرنے کی کوشش کی ہے۔ آج کا یہ کالم، آج کا یہ رویہ ایک کالم نگار کا، ایک قلم کار کا پاکستان کی عوام کے سامنے اس رویے میں، اور مجیب الرحمان شامی کا وہ واقعہ جو مظہر عباس صاحب نے سنایا تھا، آپ کو کوئی فرق نظر نہیں آئے گا۔ جب جنرل صاحب نے پوچھا کہ عوامی رائے کا کیا ہوگا تو انہوں نے کہا جی عوامی رائے تو ہم بنائیں گے، اور آج بھی یہ رائے بنانے کی کچھ لوگ جو ہیں وہ کوشش کر رہے ہیں، جس میں سہیل وڑائچ صاحب آپ کو پیش نظر آئیں گے۔ حالانکہ ان جیسے دوستوں کو خیال یہ کرنا چاہیے کہ جب یہ کچھ زیادہ ہی لکھتے دیتے ہیں تو دوسری طرف سے اس کی تردید بھی آ جاتی ہے، اور پھر کس طرح ان کو دور کر دیا جاتا ہے، اور پھر قریب کرنے کی کوشش میں یہ مزید آرٹیکلز لکھتے ہیں۔ اب انہوں نے کہا کیا؟ سہیل وڑائچ صاحب یہ کہتے ہیں کہ پاکستان میں آج بھی رائے عامہ کو گمراہ کرنے اور دھوکہ دینے کی کوشش جاری ہے۔ تحریک انصاف نے رائے عامہ کو دھوکہ دیا، امریکہ نے ان کی حکومت کو ہٹایا، اور پھر یہ توقع بھی باندھی کہ امریکہ کا صدر ہی تحریک انصاف کے خان کو جیل سے نکالے گا۔ پھر رائے عامہ کو دھوکہ دیا گیا۔ خان نے تو دنیا میں اسلامی بلاک بنانے کی کوشش کی تھی، مگر حقیقت یہ تھی کہ سوائے طالبان کے افغانستان کے ایک بھی مسلمان ملک کا سربراہ ان سے اتفاق نہیں کرتا تھا۔ پھر مسلسل رائے عامہ کو دھوکہ دیا جاتا ہے، فوج ہمیشہ غلط کام کرتی رہی اور اس نے خان کو اقتدار سے نکالا، مگر حقیقت یہ ہے کہ تحریک انصاف اب بھی صرف فوج سے بات کرنا چاہتی ہے۔ میں آپ کو نہ کچھ چیزیں ریکارڈ کی درستگی کے لیے آپ کے سامنے ان کو ضرور ہم ریوزٹ کریں گے، اور چونکہ یہ صرف ایک شخص کا معاملہ نہیں، یہ پاکستان کی جمہوری تاریخ کا معاملہ ہے، اور کسی بھی شخص کو اس تاریخ کو مسخ کرنے ہم نہیں دیں گے۔ دوستو پاکستان کے اندر یہ جو رائے عامہ کی بات ہو رہی ہے، یہ رائے عامہ کیا تھی؟ خان صاحب کہتے ہیں کہ میری حکومت کو امریکہ نے گرایا۔ ایک نہیں، متعدد ایسی کمیٹیز ہیں امریکہ کی جہاں پر ڈونلڈ لو پیش ہوتا ہے، اس کے
کارنامے دنیا کے اخبارات میں پرنٹ ہوئے، ایبسولوٹلی ناٹ کہنے کی قیمت جو ہے وہ عمران خان نہیں بلکہ پوری پاکستان کو ادا کرنی پڑی۔ آپ کو صرف ایک دلیل چاہیے کہ یہ جناب یہ جھوٹا بیانی ہے، آپ کو 1000 ایسے انسیڈنٹس ملیں گے جو ودن امریکہ اور جو ودن ان کے اپنے میڈیا نے جس کو رپورٹ کیا کہ پاکستان کے اندر حکومت کو گرانے میں امریکہ کا کیا مفاد تھا۔ اگر یہ رائے عامہ کو جو خان صاحب نے بقول آپ کے گمراہ کرنے کی کوشش کی تو 2024 کو پاکستان کی عوام جس طرح سے نکلی اور جو رائے عامہ تھی اس کا احترام کرنا چاہیے تھا، کس کو؟ پاکستان کے طاقتور حلقوں کو، کس کو؟ پاکستان کی موجودہ حکومت کو۔ 17 سیٹوں والوں کو جب ملک کی سب سے بڑی کرسی دے دی جائے اور آپ یہ کہیں کہ جناب یہ تو صرف دکھاوا ہے، یہ رائے عامہ ہے، جب رات کی تاریکی میں پاکستان کے مینڈیٹ کے اوپر ڈاکہ ڈالا جائے، 3 دن تک حلقوں کے الیکشن جو ہیں ان کے نتائج کو ریلیز نہ کیا جائے اور پھر الیکشن کمیشن آف پاکستان کے لیے ایک راستہ نکالا جائے کہ اس کو کرسی پر ہم نے کیسے بٹھانا ہے، کیا یہ بھی رائے عامہ نے کیا؟ پاکستان میں عدالتوں کو کمپرومائز کر لیا اور ان عدالتوں کے اندر اپنے لوگوں کو لگایا تاکہ عمران خان کے کیسز کسی بھی عدالت سے بچ کر نہ نکل پائیں۔ دوستو یہ اپ گریڈیشن جو جوڈیشل سسٹم تھا یہ کسی قسم کی اپ گریڈ نہیں تھی بلکہ پاکستان میں یہ ناکہ بندی تھی جو عدالتی محاذوں کے اوپر انہوں نے لگائی اور عمران خان کے کیسز کو روکنے کے لیے۔ کیا یہ بھی رائے عامہ ہے؟ پاکستان میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے بلے کا نشان چھین لیا اور پاکستان کی عوام کو ووٹ کے حق سے محروم کر دیا، کیا یہ بھی رائے عامہ تھی؟ آپ کہتے ہیں کہ عمران خان نے رائے عامہ کو دھوکہ دیا، عوام کو دھوکہ دیا، یہ دھوکہ پاکستان کے طاقتور حلقوں اور پاکستان میں فارم 47 کی حکومت نے اس عوام کو دھوکہ دیا۔ ووٹ ڈالنے کا عمران خان کو لیکن نکلا کسی اور کا، جیسا کامران ٹھسوری کہتا ہے کہ ووٹ ڈالو گے، ہاں ڈال لینا، لیکن ضروری تو نہیں کہ ووٹ جس کو ڈالو اسی کا نکلے اور شاید ووٹ تمہارا نکل ہی نہ سکے۔ تو پاکستان کی سر یہ پوری ہسٹری ہے اور یہ سلسلہ یہاں نہیں رکتا۔ آپ اگر اس سائفر کے کیس کو اٹھا کر دیکھ لیں، پاکستان کی ایک عدالت نے بتایا کہ کسی قسم کا عمران خان نے ایسا کچھ نہیں کیا جس میں قومی راز دنیا کے سامنے رکھے ہوں، لیکن یہ ضرور قوم کو بتا دیا تھا کہ ان کے لیڈر، ان کے وزیر اعظم کے ساتھ ایک دوسری ملک کی حکومت نے کیا کیا اور ایک بیوروکریٹ کے ذریعے پاکستان کے جنرل کو کہا جاتا ہے کہ عمران خان کی حکومت گرا دو اور تمہارے پاس اتنا وقت ہے اور اگر یہ تم نے اس وقت کو اویل نہ کیا تو پھر ہم تمہیں بتائیں گے کہ ہم تمہارے ساتھ کیا کر سکتے ہیں۔ دوستو یہ لوگ کیوں ایسا کرتے ہیں؟ اس لیے کہ ایک تو طاقتور حلقوں کے قریب ہو جائیں اور جو طاقتور حلقے تھے ان کی یہ کوشش تھی کہ وہ کسی طرح امریکہ کے قریب ہو جائیں۔ آگے ایک پوری ہسٹری ہے اس یہ جو رائے عامہ اور گمراہ کی بات جو سہیل وڑائی صاحب کر رہے ہیں کہ رائے عامہ بنانے والوں نے اس سے پہلے کیا کیا۔ دیکھیں سب سے بڑی اگزامپل ہے نواز شریف کی۔ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ ساری عمر یہ کہتے رہے ڈان لیکس ہوا ایک 2016 کے اندر اور انفارمیشن کو کس طرح سے ٹوسٹ کیا گیا اور ایک رفٹ تھی بٹوین پاکستان ملٹری اسٹیبلشمنٹ ان نواز شریف۔ آپ کا وڑائی صاحب اس کے بارے میں کیا خیال ہے کہ کس نے دھوکہ دیا اور کس طرح اپنے مقاصد کے لیے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو لوگ استعمال کرتے رہے، کس نرسری سے نکلے، کس کرسی پر بیٹھے اور پھر کس کرسی کی خواہش کی؟ شاید آپ کے قلم سے یہ باتیں کبھی لکھی نہیں جائیں گی۔ اور دوستو پاکستان میں تمام سیاسی خاندانوں نے ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ سے مدد لی، ان کا فیس بن کر، ان کے ساتھ کھڑے ہو کر، ان کا بازو بن کر یا پھر ان کو کچھ دے کر۔ نواز شریف صاحب کی پوری ہسٹری آپ کو اسی طرح کی نظر آئے گی۔ جب اسٹیبلشمنٹ سے مدد لی گئی، اب تو یہ خیر ایک پرماننٹ فیچر بن چکا ہے اور یہ ایک پرماننٹ دروازہ ہے کیونکہ ان کو معلوم ہے کہ یہ کبھی بھی پاکستان کی عوام کے راستے سے اقتدار کی کرسی پر نہیں جا سکتے۔ عمران خان 2024 کے اندر جب ان کی حکومت جانے کے بعد الیکشن ہوئے اس دن سے لے کر آج تک عوام کا ریئیکشن ویسا ہی آپ کو نظر آتا ہے اور اس کی سب سے بڑی دلیل آج ہم نے کشمیر کے اندر دیکھ لی کہ کشمیری پاکستان کے ساتھ ہیں، کشمیری عوام عمران خان کے ساتھ ہے اور آج وہاں پر عمران خان کے نعرے ہم نے گونجتے ہوئے سنے ہیں اور یقیناً اس کی بہت سخت قسم کی تکلیف کچھ لوگوں کو ہوئی ہوگی۔ اور دوستو نواز شریف کی پوری سیاسی زندگی آپ کو ڈیل اور ڈھیل کے درمیان جھولتی ہوئی نظر آئے گی۔ نواز شریف صاحب سیاست میں آئے جرنیلوں کی مدد سے، نواز شریف صاحب سیاست کے اندر پھلے پھولے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی مدد سے اور انہوں نے ہمیشہ اس بڑے گھر سے امید رکھی جہاں سے انہیں پہلی مرتبہ فیض ملا۔ نواز شریف صاحب پاکستان کی سیاست کے اندر نکالے بھی گئے جرنیلوں کی مدد سے اور پھر ڈیل کر کے پاکستان میں واپس آتے ہیں، معاہدے کرتے ہیں وہ بھی جرنیلوں کے ساتھ۔ مشرف صاحب کا پورا دور ان کے سامنے ہے کہ اس طرح ڈیل کر کے گئے، ڈیل کر کے واپس آ گئے اور دنیا کی سیاسی تاریخ میں آپ کو ایسا لاڈلا مجرم قیدی اور بیمار شخص نہیں ملے گا جس کی سزا کو روک کر اسے باہر بھیجا گیا کہ اس کا علاج کروائیں اور وہ لندن آ کر 5 سال کیا کرتے رہے اور پھر دوبارہ ڈیل ہوئی اور پاکستان چلے گئے۔ یہ باتیں آپ کو بار بار بتانے کا مقصد یہ ہے کہ دوستو نواز شریف کو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے ہمیشہ مدد کی۔ آپ یہ کہتے ہیں نا کہ فوج سے بات کرنا چاہتے ہیں،
सरकार जो इस मुल्क के अंदर 78 बरसों से करते आए, जो जमहूरियत को कंट्रोल करते रहे, उन्हीं से बात होगी ना, या उन लोगों से होगी जो फॉर्म 47 वाले जिनके पल्ले खुद कुछ नहीं है और वो अब हमेशा से इस रास्ते पे चल पड़े जहां से उन्हें फैज़ सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट से मिलेगा। ये फैज़ इनको इतना मिला, नवाज शरीफ साहब को सज़ा के मामले में भी फैज़ मिला। अगर ये सज़ा ऐसे होती ना, जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जब इनको सज़ा दी कि बेटे से तनख्वाह लेने के मामले पर, अगर इसकी बजाय ये सज़ा होती ना कि नवाज शरीफ साहब पनामा पेपर्स में जिस पैसे का जिक्र किया जा रहा है इसका हिसाब नहीं दे सके, लिहाजा इनको नाहिल किया जाता है, इनको सज़ा दी जाती है, तो फिर समझ में आती थी। इनकी सज़ा के मामले में भी पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट ने अपना किरदार अदा किया ताकि आने वाले कल में इस लूप होल को एक्सप्लॉइट किया जा सके, सियासी तौर पर, बयानी की सतह पर और फिर अदालती महाज के ऊपर भी। और आज आप देख रहे हैं कि नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान के अंदर हुकूमत के अंदर है, उनका भाई हुकूमत में, उनकी बेटी हुकूमत में, उनके समधी साहब जो हैं हुकूमत में। तो आपको सर और क्या चाहिए? इनके बारे में भी बड़ा सब लिखें और कौम को बताएं कि ये इमरान खान का सिर्फ मामला नहीं, ये पाकिस्तान की जमहूरियत का मामला है। अगर वाकई रायमा गलत थी तो आज पाकिस्तान की अवाम भूल जाती ना निकलती कश्मीर में जिस तरह निकली, ना निकले KPK के अंदर, ना निकले सिंध के अंदर, ना निकले पंजाब के अंदर। आप 1 घंटे में सिर्फ कॉल दें और लाहौर, पंजाब, सिंध, पूरा पाकिस्तान जो है वो इकट्ठा हो जाएगा इमरान खान के लिए। और अगर रायमा ये गलत है तो ये मनाजिर जो हमने आज कश्मीर के अंदर देखे ये आपको कभी देखने को नहीं मिलता। अगर ईरान अमरीका मुज़ाकरात के हवाले से मैं आपको ये अपडेट दे दूं कि मुज़ाकरात मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुके हैं और पाकिस्तान का मीडिया शायद ये हेडलाइन लगाने में डरेगा, लेकिन मुज़ाकरात जो हैं उन्हें मुअत्तल कर दिया गया, या ये कहा जाए कि जो अमरीकी वफ्द है वो पाकिस्तान नहीं आ रहा। अब से कुछ ही देर पहले डोनाल्ड ट्रंप ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए क्या कहा? डोनाल्ड ट्रंप ने अपने वफ्द को मुज़ाकरात के लिए पाकिस्तान जाने से रोक दिया है। ये ऐन उस वक्त हुआ जब ईरानी सदर ने अपना दौरा पाकिस्तान मुकम्मल किया और वो ओमान के लिए रवाना हो गए। अमरीकी सदर के मुताबिक तमाम पत्ते हमारे पास हैं, अगर वो बात करना चाहते हैं तो हमें फ़ोन करना होगा। इससे कल अब्बास अरागची की क़यादत में ईरानी वफ़द पाकिस्तान में मौजूद था। पाकिस्तान के फील्ड मार्शल से मुलाकात हुई, पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म से उनकी मुलाकात हुई और एक फ्रेमवर्क बताया जाता है कि वो शेयर किया गया और इसके ऊपर एक तरह से अब इसे अगर ये कहा जाए कि कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है अमेरिकन और ईरानियंस का, और ये बात आगे नहीं बढ़ रही। ट्रूथ सोशल पर जो बयान जारी किया है डोनाल्ड ट्रंप ने, उसके मुताबिक अब ऐसा नहीं होगा कि सिर्फ ज़ुबानी जमा खर्च के लिए अमरीकी वफ़द 18 घंटे की प्रवास करे। सफ़र में बहुत वक्त ज़ाया होता रहा और काम बहुत हैं। ट्रंप ने यह भी वाज़ेह किया कि अमरीकी वफ़द को इस्लामाबाद मुज़ाकरात के लिए ना भेजने का मतलब ईरान जंग दोबारा शुरू करने का इशारा नहीं, क्योंकि वहाँ पे उनसे सवाल हुआ कि आप क्या करेंगे। इसका मतलब ये हुआ कि अब ईरान के ऊपर दोबारा हमला किया जाएगा। दोस्तों, जो मिडिल ईस्ट की सिचुएशन है यूएई के अंदर, इन्होंने जो फ़ौजी दस्ते हैं वो भेजना शुरू कर दिए और ये भी बताया जाता है कि इन जहाज़ों में मुसलसल जो 24 घंटे बग़ैर किसी तातुल के टेक ऑफ कर रहे हैं, लैंड कर रहे हैं यूएई के अंदर और मिडिल ईस्ट के मुख्तलिफ जो एयरपोर्ट्स हैं वहाँ पर, इनमें सामान लाया जा रहा है। सैटेलाइट पिक्चर्स से पता चलता है कि ये फ़ौजी नौयत का सामान है और मकसद क्या है? मकसद एक ही है कि जाते जाते ये ज़रूर जो है वो हमला करेंगे। और अब डोनाल्ड ट्रंप जिस किस्म की बातें कर रहा है उससे लगता ही ये है कि इन्होंने एक इंतज़ार यानी मिड टर्म इलेक्शन की तैयारी और उससे पहले कुछ हासिल करना है मेज़ पर बैठकर, इसलिए एक वक्फा किया और वो अपने ऑप्शंस को जो है वो देख रहे हैं, क्योंकि इनकी इकॉनमी को नुकसान पहुंचा, इनके पॉलिटिकल जो कैपिटल है उसको नुकसान पहुंचा। इसको बचाने की अब ये कोशिश जो है वो आपको करते हुए नजर आएंगे। और फिर डोनाल्ड ट्रंप ने ये भी कहा कि हमारे नुमाइंदे ईरानी रहनुमाओं से बातचीत करना चाहते हैं, मगर हमारी मुलाकात दीगर लोगों से तय कराई जाती है। ईरान को जो भी चला रहा है मैं उससे डील करने को तैयार हूँ। ईरान जब चाहे हमें कॉल कर सकता है। ईरान में वो आपस में लड़ रहे हैं, वहाँ शदीद अंदरूनी कशमकश है। कई मामलात में वो क़यादत के लिए लड़ रहे हैं, बल्कि शायद क़यादत ना करने के लिए लड़ रहे हों, क्योंकि हमने उनकी क़यादत को 2 सतहों पर मुकम्मल तौर पर ख़त्म कर दिया। अमरीकी सदर ने कहा कि अमरीका को तजावीज़ पर मुश्तमिल एक पेपर पेश किया गया। जब मैंने अपने नुमाइंदों को दौरा मनसूख किया तो 10 मिनट में एक और पेपर पेश कर दिया गया जो पहले पेपर से बेहतर था। ट्रंप ने कहा कि ईरान ने बहुत कुछ ऑफर किया है, लेकिन ये काफ़ी नहीं। सीज़ फायर जारी रहेगा या नहीं इसके बारे में हमने सोचा नहीं है, और सीज़ फायर क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे ये आने वाले कुछ घंटों में हमें पता चल जाएगा। दोस्तों, मैं आपको एक खबर ये भी दे दूँ, और ख़बर ये आ रही है अमरीकी सेंट्रल कमांड के मुताबिक F-35 लड़ाका तैयारे बहर पर गश्त कर रहे हैं और वो देख रहे हैं कि वहाँ पर मूवमेंट कैसी है। आपने हुर्मुज़ को देखा जाएगा एंड देन ऑब्वियसली नाकाबंदी का जो सिलसिला है जिसके ऊपर ये पूरी इस वक्त आपको जंग होती हुई नजर आ रही है मेज़ पर। अब डोनाल्ड ट्रंप जो ईरान वाली साइड है या फिर मिडिल ईस्ट में जो रिपोर्टिंग हो रही है, अगर आप उसको देखें, और ख़ासतौर पर अमेरिका में इस तनाजुर में जो सोर्सेज वाइट हाउस को रिपोर्ट कर रहे हैं,
डोनाल्ड ट्रंप ये चाहते हैं कि किसी तरह से आपने होर्मुज़ को खोल दिया जाए और ये जो नया स्ट्रेटेजिक वेपन ईरान के हाथ में आया है, ये वेपन इनसे छीन लिया जाए, इसे सरेंडर कर दें। तो अब देखना ही होगा कि इस वेपन को ईरान सरेंडर करता है या फिर अमेरिका को इस खत्ते में हमेशा के लिए सरेंडर करना होगा। और दोस्तों, मैं आपको एक खबर ये भी दे दूं कि ईरान से इस्राएली जासूस पकड़ा गया है और तफसीलात के मुताबिक ईरान की इंटेलिजेंस वजारत के मुताबिक उसने 5 सूबों में इसराइल से मुंसलिक एक मुबैना जासूस और 15 किराए के फौजियों को गिरफ्तार किया और ईरानी मीडिया इसको रिपोर्ट कर रहा है। और इसके साथ साथ एक और खबर भी, ईरान ने हिकमत अमली अपनी मुरतब कर ली है। और हिकमत अमली क्या है? इस्लामी इनकलाबी गार्ड IRGC के मुताबिक आपने होर्मुज़ को कंट्रोल करना, जो कि आलमी तेल और गैस की सप्लाई के लिए एक अहम चौकी है। अमेरिका के साथ जंग में ईरान की हतमी हिकमत अमली होगी। और यही तो मसला है जो मैंने आपको पहले बताया कि इन्होंने इसे अपना बतौर स्ट्रेटेजिक वेपन इस्तेमाल कर रहे हैं। और दूसरी तरफ अमेरिकन ये सोच रहे हैं कि यार हम तो आए थे कुछ और लेने के लिए, लेकिन यहाँ पर तो हमें एक तगड़ी, अपने से बहुत ताकतवर कौम जो है वो हमारे सामने मौजूद है, उनकी फ़ौज हमारे सामने खड़ी है, इनके आर्सेनल हमारे सामने खड़े हैं और हमने सब कुछ करके देख लिया, लेकिन हम ईरान को ख़त्म नहीं कर सके। दोस्तों, आपको ये खबर दे देंगे, शहबाज शरीफ और ईरान के सदर के दरमियान टेलीफोन पर राब्ता हुआ है और शहबाज शरीफ ने ईरानी सदर मसूद पेशगान के साथ फ़ोन पर बात करते हुए कहा कि उन्होंने देरपा इलाकाई अमन के लिए गैर जानिबदार सालिस के तौर पर पाकिस्तान के किरदार की तौसीक की और ईरान की मुसलसल सफारती मसरूफियात का हम खैर मकदम करते हैं। देखें जी, ये इस किस्म के जो स्टेटमेंट्स हैं वो दोनों तरफ से जारी तो किए जाते हैं, लेकिन देखना ये होगा कि इसका पाकिस्तान को क्या फ़ायदा होता है। क्योंकि मेरे लिए पाकिस्तान इम्पॉर्टेंट है, मेरे लिए मुसलमान इम्पोर्टेंट है, मेरे लिए इस खित्ते का अमन इम्पोर्टेंट है, मेरे लिए जो शहादतें हो रही हैं इन शहादतों को रोकना होगा। और किसी के मजमूम मकासद के लिए कोई मुसलमान दुनिया में कहीं शहीद हो तो हम उस शहादत को किसी की वॉर ट्रॉफी नहीं बनने देंगे। व्यूअर्स, ये हमारी आज की वीडियो थी। अपने कमेंट्स ज़रूर भेजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।